بسم الله الرحمن الرحيم. یہ جس حدیث کا میں تذکرہ کر رہا ہوں ہمارے اور آپ کے چھٹے امام جن کے نام نامی اور اسم گرامی پر آپ کے مذہب کی شناخت ہے، ہم اور آپ جعفری کہلاتے ہیں۔ اردو اور فارسی میں ایک ترکیب رائج رہی ہے، سب استعمال کرتے تھے۔ نقد پیسہ جو پہلے سکہ ہوتا تھا نا، سونے کا اور چاندی کا سکہ، اگر وہ کھرا سکہ ہو تو اسے زر جعفری کہتے تھے۔ ڈکشنریاں اٹھا کے دیکھیے گا اور جو کلاسیکل لٹریچر ہے اس کا مطالعہ کیجیے گا۔ جو کھرا سکہ ہوتا تھا جس میں کوئی کھوٹ نہ ہو اسے کہتے تھے زر جعفری۔ اب سمجھے آپ کہ لفظ جعفری کی اہمیت کتنی ہے۔ جہاں جعفری لگ جائے نسبت، اس کے معنی ہے وہاں کوئی کھوٹ نہیں ہو سکتی۔ پیسے کے لیے اگر زر جعفری کہیں تو معلوم ہوگا خالص ہے، دین کے لیے کہیں تو معلوم ہوگا خالص ہے۔ مذہب جعفری یعنی وہ مذہب جو ہر طرح کے کفر سے، شرک سے، بدعتوں سے، ضلالتوں سے، گمرہیوں سے، خرافات سے پاک ہو، وہ ہے مذہب جعفری۔ اس مذہب میں کہیں مشرکانہ رسوم کی گنجائش نہیں آئے۔ تصور بھی کوئی نہ کرے کہ ہمارے ہاں کسی قسم کا شرک داخل ہو سکتا ہے، چونکہ یہ مذہب کوئی اور مذہب نہیں، مذہب جعفری ہے۔ اب یہ الگ بات ہے کہ کوئی اپنے کو جعفری کہتا ہو اور سمجھتا ہو اور وہ خود مذہب جعفری سے واقف ہی نہ ہو، اور نادانی میں بہت سی ایسی باتیں کر رہا ہو جس کو لوگ سمجھتے ہو یہ کفر ہے، شرک ہے، بدعت ہے، ضلالت ہے، وغیرہ وغیرہ، وہ ایک الگ بات ہے۔ میں اصل مذہب اور اصل دین کی بات کر رہا ہوں، واضح ہے؟